फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के उस वाक़े से हमें और आपको इबरत हासिल करनी चाहिए। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पेशाब कर रहे हैं, इस्तंजा करने के लिए बैठे पेशाब कर रहे हैं। उनका गुलाम चीखता हुआ आया। गुलाम की नजर नहीं पड़ी हजरत उमर फारूक के ऊपर, गुलाम की नजर नहीं पड़ी, चीखता हुआ आया, अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन। देख रहा जैसे कोई हमारे कमरे में आए और उसको पता ना हो कि इस कमरे में मौलाना मौलाना मौलाना, और पता चला ये बैठे हुए वुजू बना रहे हैं, तो वो चीखता हुआ आया, अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन। चुप हो गया। नजर पड़ गई कि वो इस्तिंजा कर रहे हैं, एक साइड में बैठकर कहीं पेशाब कर रहे हैं, चुप हो गए। लेकिन हजरत उमर ने पीछे मुड़ के नहीं देखा था, उनको गुस्सा आ गया, कम वक्त मैं तो पेशाब कर रहा हूँ, ये अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन चिल्ला रहा है। अब जैसे कोई मैं तकरीर कर रहा हूँ, कोई फोन पे फोन आता चला जाए, घंटी पे मैं काटता चला जाऊँ, बाद में गुस्सा आ गया, मैं चुप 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 फोन करता चला जा रहा है, तो ऐसी है वो अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन, अब चिल्लाता चला जा रहा है। और उसकी नजर पड़ी तो हजरत उमर फारूक पर, तो चुप हो गया। लेकिन उमर फारूक ने पीछे मुड़ के नहीं देखा। जब इस्तंजा करके फारिग हुए, क्या है इधर आप, उठाया और एक थप्पड़ दिया, झंडाटेदार थप्पड़ हजरत उमर ने गुलाम के सटपटा दिया है जी। देख लीजिए मैं पेशाब कर रहा था, अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन। अब गुलाम तो गुलामी था, झंडाटेदार थप्पड़ खा गया। खाने की बात कहता है, ओफो काम हम सुन लिया, चलो जाओ ये काम करो। उसने कहा ठीक है अमीरुल मोमिनीन, आपका हुक्म सर आंखों पर, ठीक है अब क्यों खड़े हो जाओ। कहा अमीरुल मोमिनीन मैं जा रहा हूं, लेकिन आपसे गुजारिश है। हाँ बोलो, आप कहाँ जा रहे हैं। उन्होंने कहा मैं घर जा रहा हूं, मैं अपने रूम में अपने कमरे में जा रहा हूं। अमीरुल मोमिनीन यहाँ से कमरे में जब आप पहुंच जाएं तो एक ब्लैंकेट, एक कंबल अपने सर के ऊपर डाल लेना और थोड़ी देर के लिए संजीदगी के साथ ये गौर करना कि ये थप्पड़ आपने मेरे गाल पर जो मारा है ये नाजायज थप्पड़ तो नहीं था, ये कहीं नाजायज थप्पड़ तो आपने मुझे नहीं मारा। अगर आप गौर करेंगे तो शायद आप इस नतीजे पर पहुंच जाएंगे। मुझे लगता है आपने मेरी बात सुने बगैर मेरे थप्पड़ मार दिया, इसलिए आपको जब एहसास होगा तो आप जरूर सोचेंगे कि ये थप्पड़ नाजायज था। आप सोचिएगा, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपने गलत मारा, लेकिन सोचिएगा थोड़ी देर के लिए। हजरत उमर ने कहा इसमें सोचना क्या है, तुम चिल्ला रहे थे, मैं पेशाब कर रहा था। उसने कहा अमीरुल मोमिनीन मैंने नहीं देखा था पेशाब कर, भला आप पेशाब कर रहे हो मैं कैसे चिल्ला सकता हूं। आप पेशाब कर रहे थे, चिल्लाता हुआ मैं आया जरूर था, लेकिन जैसी मेरी नजर आपके ऊपर पड़ी तो फिर मैं खामोश हो गया, फिर मेरी आवाज नहीं निकली। अमीरुल मोमिनीन मैंने आपको जब पेशाब करते हुए देखा तो मैं चुप हो गया, खामोश। हजरत उमर फारूक ने कहा यकीनन ये मुझसे गलती हो गई, मारने से पहले मुझे सोचना चाहिए था। देख रहे हैं असल चौकीदार इसको कहते हैं। अच्छा लग रहा है। अल्लाह क्या कहा हजरत उमर ने, मुझे पहले मारने से पहले पूछना चाहिए था, लेकिन चूंकि मार दिया अब तुम बता रहे हो मैंने नहीं देखा, यकीनन मुझसे गलती हुई है। आए मेरे गुलाम, आए खादिम, आओ करीब, करीब आया, उठाओ हाथ और मारो मेरे चेहरे पर थप्पड़, एक थप्पड़ मेरे चेहरे पर मारो। कहा अमीरुल मोमिनीन कैसा मजाक कर रहे हैं, आप हमारे आका हैं, आप हमारे मालिक हैं, मौला हैं, हम कैसे आपको थप्पड़ मार सकते हैं। कहा नहीं, ये जुमला तुम इसलिए बोल रहे हो क्योंकि मैं तुम्हारा मालिक हूँ, तुम मेरे खादिम हो, तुम इसलिए थप्पड़ नहीं मार रहे हो कि मेरा मालिक क्या कहेगा, क्या सोचेगा। नहीं, मैं कुछ नहीं बोलूंगा, थप्पड़ मारो। उसने कहा अमीरुल मोमिनीन मैंने माफ किया। हजरत उमर ने कहा नहीं, तुम इसलिए माफ कर रहे हो क्योंकि तुम ये सोच रहे हो कि उमर अपने मालिक को थप्पड़ मारेंगे तो उनकी इंसल्ट होगी, लोग क्या कहेंगे। आए खादिम, थप्पड़ मारना पड़ेगा, कयामत के दिन में तुम्हें आज के थप्पड़ का बदला नहीं दे सकता, इसीलिए इसी दुनिया में तुम्हें इंतकाम लेना होगा। उसने कहा अमीरुल मोमिनीन, हाथ पकड़ा उसने हजरत उमर का, अपने आका का, अपने मालिक का।
اور ہاتھ پکڑنے کے بعد کہ امیرُ المومنین میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، میں دل کی گہرائی سے کہتا ہوں کہ میں نے آپ کو معاف کر دیا، میں قیامت کے دن بھی آپ سے انتقام نہیں لوں گا، میں آپ کو دل سے معاف کر رہا ہوں، آپ نے اپنی غلطی مان لی، میں نے سمجھ لیا کہ آپ شرمندہ ہو گئے، میں نے آپ کو معاف کر دیا دل کی گہرائی سے۔ حضرت عمر نے کہا لوگوں گواہ رہنا، تم سب گواہ رہنا، یہ شخص آج دل کی گہرائی سے مجھے معاف کر رہا ہے، کل قیامت کے دن کہیں مجھ پر مقدمہ نہ ٹھونک دے، اللہ کی عدالت میں کہیں مجھ پر مقدمہ نہ ٹھونک دے۔ ملک چلانے والا، دیش چلانے والا جب تک اپنے آپ کو ملک کا خادم اور عوام اور رعایا کے درمیان سمانتر برابری کا معاملہ نہیں سمجھے گا، تب تک اس دیش کے اندر امن، چین اور سکون نافذ نہیں ہو سکتا۔ یہ صورتحال ہے، یہ تھا سب کا ساتھ، سب کا وکاس، سب کا وشواس۔ اپنے غلام تک کا وشواس جیت رہے ہیں، اس کا دل تک جیت رہے ہیں۔ ہم ہے کہاں، کس طرف ہے؟ علامہ ابن تیمیہ کی بات سنی امیر محترم کی زبان سے، اصغر علی امام مہدی حفظہ اللہ نے بتائی، اللہ تعالیٰ کافر کی حکومت کی حفاظت فرماتا ہے اور 7 مرتبہ تک اس کی حفاظت فرماتا ہے اگر وہ عدل اور انصاف کرتی ہے، اور مسلمان کی حکومت بھی برباد کر دیتا ہے اگر وہ ظلم و زیادتی کرتی ہے۔ اسلام نے عدل و انصاف ایک ایسا پیمانہ بتایا ہے، جہاں عدل ہوگا وہاں انصاف، وہاں امن ہوگا، جہاں انصاف ہوگا وہاں امن ہوگا۔ حضرت علی نے کہا کھڑے ہو جاؤ، اور اپنے غلام سے کہا اس کو کوڑے مارو، اور غلام کے کان میں بول دیا کتنے کوڑے مارو، اس جرم کی یہی سزا۔ اب تھوڑا سا اگر توجہ دیجئے گا، بہت سے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ حضرت علی سے کہا کان میں، حضرت علی نے کہا کھڑے ہو جاؤ، وہ کھڑا ہو گیا۔ حضرت علی نے کہا اپنے غلام کمبر سے اس کو کوڑے مارو، کان میں بتا دیا اتنے کوڑے مارو۔ اس کمبر نے اس آدمی کو جس نے حضرت علی کے کان میں کچھ کہا تھا اور اپنا جرم ایکسپٹ کیا تھا، اس کو کوڑے مارنے لگا غلام۔ جب کوڑے مار کر وہ علی کے پاس بیٹھ گیا ان کا غلام خادم کمبر، تو جس نے کوڑے کھائے وہ حضرت علی کے پاس آیا اور کہنے لگا امیر المومنین آپ کے غلام نے مجھے 3 کوڑے زیادہ مار دیے۔ آپ نے غلام کمبر سے کہا اٹھو، کتنے کوڑے مارے؟ کہا اتنے۔ میں نے اتنے کہا تھا؟ اس نے کہا ہاں میں نے 3 زیادہ مارے۔ کیوں 3 زیادہ مارے؟ کہا مجھے لگا کہ وہ ہلکے لگے تھے، یعنی جتنی زور سے مارنا چاہیے وہ مار اتنی زور سے نہیں پڑی، اس لیے مجھے 3 کوڑوں پر شک تھا کہ وہ ہلکے لگے، اس لیے میں نے وہ 3 کوڑے زیادہ مار دیے۔ حضرت علی نے کہا اب تم کھڑے ہو جاؤ، اور اس مجلوس سے کہا جس کو کوڑے مارے تھے اب 3 کوڑے تم ہمارے غلام کو مارو، تم اس آدمی کو مارو، کیونکہ انصاف کا تقاضا یہی ہے۔ اس ملک میں امن و امان تبھی قائم رہے گا جب عدل ہوگا، جب انصاف ہوگا۔ حضرت علی نے اس مجلوس سے 3 کوڑے اس کی پیٹھ پر لگوائے اپنے غلام کے۔ یہ تھا سب کا ساتھ، سب کا وکاس اور سب کا وشواس۔ شریعت کی روشنی میں، ان واقعات کی روشنی میں ہم اس دیش کے 125 کروڑ دیش واسیوں کو یہ پیغام دے سکتے ہیں کہ یہ ملک، یہ دیش، یہ بھارت ہم سب 125 کروڑ دیش واسیوں کا ہے، ہم سب کا ہے، ہم سب نے اس دیش کی آزادی میں بلیدان دیا ہے، ہم سب کا خون شامل ہے اس وطن کو، اس ملک کو آزاد کرانے میں۔ لہذا اس کتاب و سنت کی روشنی میں، ان واقعات کی روشنی میں بھارت کے 125 کروڑ لوگ سوچیں اس دیش میں امن کیسے قائم ہو سکتا ہے، اس دیش میں انصاف کیسے قائم ہو سکتا ہے، اس دیش میں نیائے کیسے قائم ہو سکتا ہے۔ یہ ذمہ داری اس بھارت کے 125 کروڑ دیش واسیوں کی ہے۔ اس بات کیوں آج اس دیش کے امن و شانتی کو دیمک چڑھ گئی، کیوں آج ظلم و زیادتی کی حدیں ہو گئی، کیوں آج
ان کے سینوں پر ہاتھ ڈال کر ان کے گریبان نوچے جا رہے ہیں. کیوں؟ یہ حوصلے کہاں سے ملے؟ یہ حوصلے کہاں سے ملے؟ یہ سب کو غور کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ نیائے اور انصاف ہمارے ملک سے اٹھتا جا رہا ہے. عدل و انصاف قائم کرو. سب سے بڑے اس دیش کے مہان پروش نے، سب سے بڑے اس دیش کے مہان پروش نے، جن کا فوٹو بھی نوٹ پر چھپتا ہے، مہان پروش مہاتما گاندھی جی نے. ستر اہنسا پڑھیے ان کی کتاب. انہوں نے یہی بات کہی تھی اور اقرار کیا تھا کہ اس دیش میں امن چاہتے ہو، اس دیش میں شانتی چاہتے ہو، اس دیش میں سکون چاہتے ہو، اس دیش کے اندر خون خرابہ بند کرنا چاہتے ہو، تو حضرت عمر کا عدل، حضرت عمر کا انصاف اس دیش کے اندر قائم کر. یہ مہاتما گاندھی جی نے کہا تھا. یہ نہیں کہا تھا کہ اسلام نافذ کر دو. ہم نہیں کہہ رہے ہیں کہ اسلام نافذ کرو. ہم یہ کہہ رہے ہیں اچھی بات جہاں سے بھی ملے وہ لے لینا چاہیے. مہاتما گاندھی جی نے عدل و انصاف کہاں سے سیکھا؟ حضرت عمر سے. حضرت عمر فاروق کا عدل و انصاف مہاتما گاندھی جی کو پسند تھا، اس لیے باپو جی نے کہا تھا اس دیش کے اندر عمر فاروق کا عدل انصاف قائم کر دو، دیش میں خون خرابہ بند ہو جائے گا. کیوں نہیں ہوگا؟ عدل بھی تو ایسا ویسا نہیں تھا.